अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, फ्रांस और बेल्जियम समेत 6 ममालिक ने फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम कर लिया है और आज अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो मुस्लिम रहनुमा हैं उनसे अहम मुलाकात भी करेंगे, जिसमें फ़लस्तीन समेत अहम इशूज़ जो हैं उन पर गुफ्तगू होगी। और इसी के साथ साथ जो जनरल असम्बली का इजलास है उसमें जो आलमी रहनुमा हैं उनकी जो स्पीचेज़ हैं उनका भी आज से आगाज़ हो रहा है और रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीकी सदर भी आज अपना खिताब करेंगे। पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पर अगर अफ़गानिस्तान के हवाले से बात करें तो उस हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात वक्तन ब वक्तन सामने आते रहते हैं, लेकिन वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा है कि अफ़गानिस्तान से उनको मुस्बत जवाब मिला है और वो मुज़ाकरात की तरफ जाएंगे। इसी के साथ साथ आज इमरान खान साहब ने जो दरख्वास्त दायर की थी GHQ हमला केस में फुटेज देने के हवाले से और ट्रायल रोकने के हवाले से, वो दरख्वास्त अदालत ने मुस्तरद कर दी है। और इसी के साथ साथ जो आज अलीमा साहिबा और सलमान अकरम राजा साहब ने मीडिया से गुफ्तगू की है, उन्होंने एक बार फिर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया है कि अडयाला जेल के बाहर एक मरतबा फिर उन्हें रोका गया। मुज़ाकरात के हवाले से, खैबर पख्तूनख्वा में जलसे के हवाले से और ओवरऑल खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो अमन अमान की सूरत हाल है उस हवाले से खैबर पख्तूनख्वा की जो सूबाई हुकूमत है उसके ऊपर तनकीद भी होती है और सवालात भी उठते हैं। हम बात करेंगे। बैरिस्टर सैफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर सैफ साहब वक्त निकालने का। सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि इस वक्त अडयाला जेल के बाहर जो मुलाकातों के बाद अलीमा साहिबा हों, सलमान अकरम राजा साहब हों, उनके तहफ़्फ़ुज़ात सामने आते हैं, लेकिन जो एक स्ट्रेटजी के हवाले से बात हो रही थी कि एहतजाज होगा, खान साहब को रिलीफ जो अदालतों से मिलेगा, आने वाले दिनों में सर आप क्या देख रहे हैं? क्या स्ट्रेटजी PTI अपनाने जा रही है और कोई रिलीफ आप देख रहे हैं खान साहब के लिए? जी, बात यह है कि स्ट्रेटजी तो एक ही है कि खान साहब बेगुनाह हैं और खान साहब को अदालतों से और सियासी प्रोसेस के नतीजे में जेल से निकालना चाहिए और अदालतों के जरिए उनको रिलीफ मिलना चाहिए। ये एक मुहज़्ज़ब, एक जमहूरी और एक ऐसी रियासत जो किसी आइन के ताबे हो और किसी आइन को मानती हो, उसमें तो यही तरीका कार होता है कि कोई शख्स भी अगर वो किसी जुर्म में मुलविस है तो कानून के तरीके कार के तहत उसको जजा और सजा का अमल उसके हवाले से होना चाहिए। और हम समझते हैं, हमारा ये मौक़िफ़ है, PTI का भी मौक़िफ़ है और इस मुल्क के 25 करोड़ अवाम का भी यही मौक़िफ़ है कि इमरान खान साहब बिल्कुल बेगुनाह हैं और उनकी अहलिया के खिलाफ, बल्कि PTI के दीगर लीडरों के खिलाफ जो मुकदमात बने हैं वो तमाम बेबुनियाद, जेली और सियासी तौर पर ऑर्केस्ट्रेटेड मुकदमात हैं। तो इसलिए हमारे पास दो ही रास्ते हैं, एक मुहब्बे वतन पार्टी की हैसियत से, एक आइन और कानून का एहतराम करने वाली पार्टी की हैसियत से कि हम जमहूरी एहतजाज करें उनके हवाले से क्योंकि वो सियासी कैदी हैं, और दूसरी तरफ हम अदालती जो तरीक़ाकार है उसके तहत उनको आज़ाद कराएं। अब आपका जो दूसरा सवाल है कि क्या हम क्या देख रहे हैं या हमारी क्या तवक्कुआत है, तो फ्रेंकली जो मौजूदा अदालतों में जिस तरह से मुकदमात का वो किया जा रहा है, समाअत की जा रही है और जिस तरह के फैसले आ रहे हैं, इससे तो हमारा इत्मीनान होना या मुतमईन होना बिल्कुल बहुत मुश्किल है। हम समझते हैं कि फैसले जितने भी आए हैं वो बड़े मुतासिबाना फैसले थे, एकतरफा फैसले थे और खान साहब को उस तरह से इंसाफ नहीं दिया गया जैसे कि कानून और आइन का तकाजा है। लेकिन हमें उम्मीद है कि जब ये केसेस अगली अदालतों में जाएंगे या ऊपर अदालतों में अपील में, तो शायद वहां पर जो आला जजेस हैं आला अदलिया के, वो मैं उम्मीद रखता हूं कि वो हमारे साथ इंसाफ करेंगे। बाकी जहां तक सियासी तरीक़ाकार का ताल्लुक है तो उसमें हम एहतजाज, धरने, मुजाहिरे, और अब तक आप देख रहे हैं कि PTI ने मतलब एक मुस्तकिल और मुसलसल अंदाज में एहतजाजी तहरीकें चलाई हैं। 27 तारीख को फिर खान साहब के हुक्म के मुताबिक एक बड़े अजीम शान जलसा आम का एहतमाम हो रहा है। इंशाल्लाह आप देखें जमहूरी मुल्क में आप यही कर सकते हैं कि अवाम को जमा करके, एहतजाज करके, मुजाहिरा करके, जलसा करके अवाम की राय को आप पेश करें कौम के सामने। तो साहब, लेकिन मुज़ाकरात आप नहीं देख रहे हैं हुकूमत के साथ? देखिए, फिल वक्त सच मुज़ाकरात हैं भी नहीं। और दूसरी बात यह है कि फिर वही पहले भी जो 2-4 मरतबा इस तरह की अटेम्प्ट सामने आई थी तो उसका कोई नतीजा नहीं निकला, क्योंकि मैं नहीं समझता कि हुकूमत इस काबिल है कि वो हमारे इस मसले पर कोई फैसला कुन किरदार अदा कर सके। उसकी दो वजूहात हैं कि एक तो हुकूमत के अंदर कैपेबिलिटी नहीं है, इख्तियार भी नहीं है और ना ही विल है। देखिए, हुकूमत भी चाहती है कि PTI की इसी तरह एक मज़ाहमत रहे, इस तरह एक जदोजहद चलती रहे ताकि एक फिजा ऐसी कायम हो कि जिससे ये नजर आए या जिससे ये एक वो मिले, तासुर मिले
کہ یہ جو موجودہ پی ڈی ایم کی حکومت ہے، یہ جو ایک ملغوبہ سا بنا ہوا ہے چند پارٹیوں کا اور اقتدار میں ہیں جیلی فارم 47 کے نتیجے میں، یہ تاثر مطلب رہنا چاہیے کہ بس یہی ہیں لوگ جو پاکستان کو سنبھال پا رہے ہیں، باقی تو سب جو ہیں وہ اس قابل نہیں ہے اور انتشار کی سیاست کر رہے ہیں۔ لیکن سیف صاحب، کل اسٹیٹ منسٹر بیرسٹر عقیل ملک صاحب ہماری پروگرام میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو خان صاحب نے حال ہی میں کچھ ٹویٹس کیے ہیں، اگر وہ ٹویٹس نہ کرتے تو شاید حالات بہتری کی طرف جا سکتے تھے، پھر باقی جو پارٹی کے اندر رہنما ہیں وہ بھی شاید کچھ تحفظات کا اظہار کرتے ہیں۔ آپ بھی سمجھتے ہیں کہ خان صاحب کا ٹویٹر اکاؤنٹ جو کوئی بھی چلا رہا ہے اس سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں؟ دیکھیں، میری ایک بات سنیں، وہ ایک آپ نے وہ کہانی سنی ہوگی، وہ شیر اور بھیڑیے اور اس والی میمنے والی کہانی، جس میں جو ہے شیر چاہے میمنا اوپر سے پانی پیے نیچے سے پیے، شیر نے اس کو چونکہ کھانا ہوتا ہے اس لیے وہ بہانے ہی بناتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر خان صاحب کی ٹویٹس میں جو بھی بات ہے اور اس سے کسی کو اعتراض ہے تو اس کا بھی ایک طریقہ کار ہے نا گرمانی صاحب، یہ تو نہیں ہے نا کہ آپ بندے کو جیل میں ڈالے رکھیں، آپ اس کو عدالت میں لے جائیں، اس کے خلاف آپ وہ کریں، عدالتی کارروائی کریں کہ اس کے ٹویٹ میں یہ چیز غیر آئینی ہے یا یہ ملک اور قوم کے مفاد کے خلاف ہے۔ لیکن اس طرح کی یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جواز تلاش کرنا ہے خان صاحب کو بے گناہ قید رکھنے کے لیے، اور اس کے علاوہ اس کی کوئی اور وجہ نہیں ہے۔ عقیل ملک صاحب میرے بڑے محترم ہیں اور اچھا تعلق ہے میرا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تمام باتیں جو وہ کر رہے ہیں یا ان کی پارٹی کی طرف سے، حکومت کے عمائدین کی طرف سے آ رہی ہیں، ذمہ داروں کی طرف سے آ رہی ہیں، یہ صرف بہانہ سازی ہے، اس کے علاوہ اس کی کوئی اور قانونی، آئینی، جمہوری وجہ یا کوئی دلیل نہیں ہے ان کے پاس۔ ٹھیک ہے، لیکن سیف صاحب کل بھی علیمہ صاحبہ نے جو میڈیا سے گفتگو کی اس میں انہوں نے ایک بات کی ہے کہ خان صاحب نے آپ سمیت بیرسٹر گوہر صاحب ہو گئے یا گنڈا پور صاحب ہو گئے، ان کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کرنے سے روک دیا ہے اور کہا ہے کہ وہ براہ راست مجھ سے بات کریں۔ تو کیا اس سے پہلے کسی مرحلے پر کوئی آپ کا رابطہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہوا تھا سر، کسی بھی لیول پہ؟ جہاں تک میرا تعلق ہے تو میرے تو یقیناً رابطے رہے ہیں اور رابطے ہوتے رہتے ہیں مختلف مواقع پہ۔ آپ کو پتہ ہے میں صوبائی حکومت میں ایک ذمہ داری پر فائز ہوں، میرے اوپر ایک ذمہ داری ہے اور اس سلسلے میں میری یقیناً بات ہوتی رہتی ہے، رابطہ بھی ہوتا رہتا ہے، اور خان صاحب کے لیے ہم نے ہمیشہ یہی کوشش کی ہے کہ خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان اگر کوئی اختلاف ہے، کوئی ہے ایشو ہے، مس انڈرسٹینڈنگ ہے، غلط فہمی ہے، تو اس کو دور کرنے میں جو بھی رول اپنا ادا کر سکنے کی میرے اندر سکت رہی ہے یا قابلیت یا اہلیت رہی ہے تو اس کو میں نے بھرپور استعمال کیا، اور اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ میں نہیں چاہتا کہ ملک مزید انتشار کا شکار ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ ہم سب ایک پیج پر آ کر ملک اور قوم کی ترقی پر فوکس کریں رادر دین کے ایک دوسرے کے گریبان میں ہاتھ ڈالیں۔ ٹھیک ہے سیف صاحب معذرت آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، یہ جو آپ نے رابطوں کے حوالے سے بات کی سر، میں یہ جاننا چاہوں گا کہ اب جو رابطے ہوتے رہتے ہیں آپ کے مطابق، ان میں پہلے جو اسٹیبلشمنٹ کا ایک موقف تھا، اب آپ کوئی تبدیلی دیکھ رہے ہیں؟ آپ کو توقع ہے کہ آنے والے دنوں میں کوئی مثبت جو ایک رزلٹ ہے وہ سامنے آئے گا؟ دیکھیں، تبدیلی دونوں طرف سے رویے چینج ہونے کے بعد ہی آنے کا جو ہے وہ امکان پیدا ہوتا ہے، اور بہتری بھی تبھی پیدا ہوتی ہے جب دونوں طرف نرم رویہ ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی فی الحال وقتی طور پر اگر میں دیکھوں تو مجھے بظاہر کوئی مستقبل قریب میں کوئی امکان نظر نہیں آ رہا۔ میرے خیال میں معاملات ایسے ہی تلخ رہیں گے، اور لیکن اس کے باوجود میں یہ نہیں سمجھتا کہ اگر امکانات کم بھی ہوں تو ہمیں مایوس ہو جانا چاہیے۔ میں پھر بھی سمجھتا ہوں کہ اللہ کرم کرے گا اور کسی نہ کسی سٹیج پر انشاءاللہ حالات بہتر ہو جائیں گے، لیکن فی الحال جو ہے تناؤ اور تلخی کی کیفیت بالکل برقرار ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن سر ایک کل ہم نے دیکھا اور آج سی ایم صاحب کا ایک بیان بھی دیکھا کہ افغانستان سے ایک مثبت جواب ملا ہے اور ہم مذاکرات کریں گے۔ کل ہم حنیف عباسی صاحب کا ایک بیان سن رہے تھے اور دیکھ رہے تھے کہ انہوں نے افغانستان کو دہشت گرد ملک قرار دیا تھا۔ اس حوالے سے آپ کا موقف، خیبر پختونخوا کا موقف ایک مختلف بھی ہے اور واضح بھی ہے، آپ اس بیان کو کس طرح دیکھ رہے ہیں سر؟ دیکھیں، یہ جن افراد کے آپ نام لے رہے ہیں نا، ان کے بارے میں ان پہ کمنٹ کرنا تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ اپنا بھی اور میرا بھی اور قوم کا بھی وقت ضائع کر رہے ہیں اگر میں ان کے باتوں کے جواب دوں۔ کیا ان کی پولیٹیکل سٹینڈنگ ہے ایک اوورال افغان پاکستان تناظر میں؟
اس کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں. ان کو تو چھوڑ ہی دیں, لیکن بہرحال جہاں تک اس موقف کا تعلق ہے کہ پاکستان اور افغانستان میں ایک اچھا تعلق ہونا چاہیے, وہ خیبر پختونخوا کا موقف ہے, بالکل ہماری حکومت کا بھی ہے اور ہماری پارٹی کا بھی ہے اور عمران خان صاحب کا بھی موقف ہے. ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان ہمارا برادر اسلامی پڑوسی ملک ہے, اس کے ساتھ ہمارا تعلق ٹھیک ہونا چاہیے, اور یہ ہمیں یقین ہے کہ اگر افغان حکومت کے ساتھ پاکستانی حکومت ایک سنجیدہ انداز میں, ایک باعزت انداز میں ڈپلومیٹک طریقہ کار کو اپناتے ہوئے اور بین الاقوامی جو اصول ہیں ان کے تحت تعلقات رکھے اور اچھے تعلقات رکھے, تو میں یہ مکمل طور پہ مجھے یہ بالکل اطمینان ہے کہ یہ جو دہشت گردی کا جو پرابلم خیبر پختونخوا میں ہے بلکہ کسی حد تک افغانستان میں ہے, اس کے اثرات بہت, اس کی جو انٹینسٹی ہے وہ بڑی حدت جو ہے یہ بہت حد تک کم ہو جائے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ زیادہ تر چیزیں غلط فہمیوں پر مبنی ہیں, اور وہ غلط فہمیاں اصل میں یہ جو لوگ اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں, ایک اور بھی موصوف ہیں, وزیر ہیں, اپنے آپ کو وزیر دفاع کے طور پہ متعارف کراتے ہیں, ان جیسے لوگوں کی بے عقلی, کم عقلی اور نااہلی کی وجہ سے یہ آگ بھڑک رہی ہے, اور روز ہمارے خیبر پختونخوا کے اور بلوچستان کی سرزمین پہ لوگوں کا خون بہا جا رہا ہے. میں پاکستانی ہوتے ہوئے ان کو یہ کہوں گا کہ اس وقت تو ہماری لاشیں گر رہی ہیں, ہمارا خون بہ رہا ہے, اور ہمارے سینوں پر ہمارے جوان گولیاں کھا رہے ہیں اور تمہاری حفاظت کر رہے ہیں تاکہ تم اسلام آباد میں محفوظ فضا میں بیٹھ کے اس طرح کی فضول بیان بازی کر سکو. لیکن اللہ نہ کرے وہ وقت آئے کہ جب وہ ہم سے گزر کر تمہاری طرف آئیں گے تو پھر میں تمہاری دوڑیں دیکھوں گا, کیونکہ تاریخ میں تم نے کبھی بہادری کا ثبوت نہیں دیا. پہ جہاز ہوتا ہے, ہیلی کاپٹر ہوتا ہے, اور سیدھا جدہ ہوتا ہے, اور وہاں جا کے 10 سال کھجوریں کھائی جاتی ہیں. تو ہم تو یہ جانتے ہیں, اس لیے اس طرح کی بیان بازی نہ کرو, امن اور جو ہے نا ایک میچور انداز میں ملک کا نظام چلاؤ. اور بدقسمتی سے اگر آپ فارم 47 کے نتیجے میں اقتدار پہ قابض ہو ہی گئے ہو تو اب مزید تو فارم 47 کا مظاہرہ نہ کرو, اب تو میچور انداز میں اپنے ہمسائے ممالک کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کے لیے اقدامات کرو. ٹھیک ہے بیرسٹر صاحب, ایک سر آخری سوال ہوگا کہ کچھ روز قبل گورنر خیبر پختونخوا صاحب نے ہمارے ہی پروگرام میں یہ کہا تھا کہ جو خیبر پختونخوا کے اندر ڈرون اٹیکس ہوئے ماضی قریب میں, اور جو دہشت گردی کے حوالے سے خبریں آ رہی تھیں, انہوں نے یہ واضح طور پر کہا تھا کہ فیلڈ مارشل صاحب نے کہا ہے کہ یہ جو ڈرون اٹیکس ہیں یہ ہماری طرف سے نہیں ہو رہے. اب اس حوالے سے آپ کی حکومت, صوبائی حکومت کے اوپر بڑی تنقید بھی ہو رہی ہے. آپ بطور ترجمان سر بتائیں گے کہ خیبر پختونخوا کے اندر کل کا واقعہ ہو یا ڈرون اٹیکس, یہ معاملہ ہے کیا, کون ہے اس کے پیچھے؟ دیکھیں, ڈرون اٹیکس تو خیبر پختونخوا کے پاس تو ڈرونز نہیں ہیں, ہم تو ڈرونز یا جیٹ جہاز نہیں چلاتے, نہ ہمارے پاس کوئی ایسی فورس ہے. ہاں البتہ ڈرون اٹیکس اگر پہلے ہوتے رہے ہیں تو ادھر سے ہوتے رہے ہیں. جب افغانستان میں امریکہ موجود تھا تو اس وقت وہ اپنے مخالفین کو مارنے کے لیے جب اطلاع ہوتی تھی تو ہمارے علاقوں میں بھی ڈرون سٹرائکس کرتا تھا, اور وہ پوری دنیا کو معلوم ہے, پاکستان نے اس پہ بار بار احتجاج بھی کیا. اب جو موجودہ اس وقت سچویشن ہے, اگر عام آبادی پہ آ رہے ہیں تو میں تو ذاتی طور پہ نہیں سمجھتا کہ پاکستانی فوج جو ہے وہ جنرل عام آبادیوں پر جو ہے وہ حملے کر رہی ہے, یا جیٹ جہازوں کی یا دوسرا جو طریقہ کار ہے, میں نہیں سمجھتا کہ اس کی کوئی بنیاد یا وجہ ہے, کیونکہ اس طرح سے تو معاملہ ختم نہیں ہو رہا, نہ اس کا علاج ہو رہا ہے. لیکن اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ جو دہشت گرد ہیں وہ تو اگر آپ ابھی یہ میڈیا اٹھا کے دیکھ لیں تو آپ کو نظر آ جائے گا کہ وہ دہشت گرد جو تنظیمیں ہیں, جو لوگ ہیں, وہ بھی باقاعدہ ڈرون کے مظاہرے کر رہے ہیں. جو کوڈ کاپٹرز ہوتے ہیں ان پہ بارودی مواد رکھ کے ان کو جو ہے پولیس اسٹیشنز کے اوپر گرایا جاتا ہے, سرکاری عمارتوں پہ گرایا جاتا ہے, یہ تو وہ بھی کر رہے ہیں. اب اس کو آپ ڈرون کہیں یا اس کو کوڈ کاپٹر کہیں, لیکن یہ چیز تو ادھر سے بھی ہو رہی ہے, کیونکہ آج کل تو عام بازار میں جا کے آپ کو کوڈ کاپٹر مل جاتا ہے اور بارود وہ بنا لیتے ہیں اور اس کے بعد اٹیکس کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو یہ تو ایک اوور آل ایک مسئلہ ہے. اس پر مجھے جہاں تک دہشت گردی کی جنگ کا تعلق ہے تو اس کے نتیجے میں جنگ ختم تو نہیں ہو پا رہی, الٹا جنگ مزید بڑھتی چلی جا رہی ہے. ٹھیک ہے سیف صاحب, سر ایک مختصر سوال ہوگا, اگر آپ جواب دینا مناسب سمجھے تو. آپ جو پاکستان تحریک انصاف کے مختلف رہنما ہیں, ان سے جب خان صاحب کے ساتھ ملاقاتوں کے حوالے سے سوال ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ بہت سے رہنما جن کے لسٹ میں نام ہوتے ہیں ان کی ملاقات نہیں ہو پاتی اور بیرسٹر سیف صاحب کی ہو جاتی ہے, تو یہ کیسے ممکن ہے؟ سر آپ خود ہی بتا دیں کہ یہ کیسے ممکن ہوتا ہے کہ دیگر رہنما ملاقات نہیں کر پاتے, آپ کی ملاقات ہو جاتی ہے؟ اب اس کا میں آپ کو کیا جواب دوں؟ دیگر میں ظاہر ہے ملاقات کرنے کا میں اس طرح تو نہیں ہوتا نا کہ میں صبح گھر سے نکلا اور جا کے جیل کا دروازہ کھول کے اندر گھس گیا. ایک طریقہ کار ہے, اس طریقہ کار کے تحت کچھ لوگوں کی ملاقاتیں نہیں ہوتی, ان کو شاید اپنے کوئی ایشوز ہوں گے. اب یہ تو جواب وہی دے سکتے ہیں کہ وہ کیا کرتے ہیں. میں جہاں تک میرا تعلق ہے, میں بالکل ملاقاتیں میری ہوئی ہیں اور ہوتی ہیں, اور میرے خیال میں
اگر میں ملاقاتیں کرتا ہوں تو ان کو اس بات پہ گلہ کرنے کی بجائے یا سوالیہ نشان کھڑے کرنے کی بجائے انہیں خوش ہونا چاہیے کہ ان کی پارٹی کی طرف سے کوئی شخص جا کے خان صاحب سے ملتا ہے اور خان صاحب اس کے ساتھ بات بھی کرتے ہیں, اس کے ساتھ اپنی تمام جو ان کے تحفظات ہیں وہ شریک بھی کرتے ہیں, مجھ پہ اعتماد بھی کرتے ہیں, اور میں ان کے پیغامات یا ان کی جو احکامات ہیں وہ باہر آ کے متعلقہ لوگوں تک پہنچاتا ہوں. تو اس میں ان کو تکلیف کیا ہے؟ بالکل اگر کسی کو تکلیف ہے تو شاید وہ ذاتی اناد کی بات ہوگی تو پھر جلتے رہیں اس آگ میں, لیکن جہاں تک میرا ذاتی تعلق ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو پارٹی کے مفاد میں ہے کہ مجھے جو ہے وہ ملاقات ہو جاتی ہے کا موقع مل جاتا ہے. جی چلیں, بہت شکریہ بیرسٹر سیف صاحب, تھینک یو سو مچ وقت نکالنے کا. ناظرین, بیرسٹر سیف صاحب کی گفتگو آپ نے سنی جو اس حوالے سے ان کے اوپر تنقید ہو رہی تھی اور خیبر پختونخوا کے اندر جو امن امان کی صورتحال تھی اس حوالے سے ہم نے مختلف سوالات ان کے سامنے رکھے. یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین, بیرسٹر سیف صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اس وقت اختیار ولی خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے گفتگو کریں گے. اختیار صاحب, بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ کل سر ایک خان صاحب کا بیان یقیناً آپ کی نظر سے بھی گزرا ہوگا. انہوں نے پارٹی رہنماؤں کو کہا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت نہ کریں, اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک بیان جو حکومتی رہنما ہے ان کا یہ بھی آ رہا ہے کہ اگر خان صاحب حال ہی میں کچھ ٹویٹس نہ کرتے تو شاید حالات مختلف ہوتے. آپ کیا سمجھتے ہیں, خان صاحب نے پارٹی رہنماؤں کو روکا ہے تو کیا اس سے پہلے وہ پارٹی رہنما اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں تھے, اور آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں کہ واقعی اگر خان صاحب ٹویٹس نہ کرتے تو آج حالات کچھ مختلف ہوتے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ نادر گرمانی صاحب. یہ عمران خان کو پہلی دفعہ یہ اسٹیٹمنٹ نہیں دے رہے ہیں, یہ اس سے پہلے بھی وہ دے چکے ہیں. جی, اگر آپ کو یاد ہو تو جب انہوں نے اوائل میں پرویز خٹک کی ڈیوٹی لگائی, اس آپ نے ایک کمیٹی بنائی کہ یہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے, پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میری بنائی ہوئی کمیٹی سے کوئی بات نہیں کرے, اگر کسی نے کوئی بات کرنی ہے مجھ سے کرے. جی, پھر انہوں نے اس میں شبری فراز اور بیرسٹر گوہر وغیرہ اور ان کی مشتمل کمیٹی بنائی, پھر انہوں نے اس پر بھی عدم اعتماد کیا. پھر اس کے بعد اعظم سواتی کی کمیٹی بنائی کہ وہ بات کریں گے اسٹیبلشمنٹ سے, پھر اس پر بھی عدم اعتماد کر دیا. اب آج جو وہ یہ کہہ رہے ہیں, میرے خیال میں یہ ڈائریکٹلی وہ علیمہ خان پر عدم اعتماد کر رہے ہیں. اچھا, کہ انہوں نے اپنی بہن پہ بھی انہیں کوئی اعتماد نہیں. عمران خان کو اپنے علاوہ کسی پر اعتماد نہیں ہے, وہ خود پرست اور خود پسند انسان ہے, اپنے علاوہ وہ اپنی ذات سے وہ باہر نہیں نکلتے. تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, پرانی ڈائلاگ ہے اور دوبارہ یہ ریپیٹ کیے جا رہے ہیں. اور ان سے بندہ یہ پوچھے کہ آپ سے اسٹیبلشمنٹ کب متمنی ہے کہ وہ آپ سے بات کرے, کیا پرابلم کیا ہے اسٹیبلشمنٹ کو کہ وہ آپ سے بات کرے, ان کی ضرورت کیا ہے. وہ جو حکومت ہے وہ ان کے ساتھ ہے ایک اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ حکومت کا ریاست کا ایک حصہ ہوتی ہے, اور ادارہ جو ہے وہ ریاست کے تابع ہوتی ہے. Who the hell are you کہ آپ کے ساتھ کوئی بیٹھے اور بات کرے؟ کیوں؟ آپ کے کرتوت اچھے ہیں, آپ کے کام اچھے ہیں, آپ کے ملک کے لیے کوئی کنٹریبیوشن اچھی ہے, کیا چیز آپ کی اچھی کہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے بات کی جائے؟ جو آپ کی پارلیمانی کمیٹی ہے اسی کے ساتھ بندہ بات کرے گا جو پارلیمنٹ میں جتنی ضرورت ہے, اس سے زیادہ کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. لیکن سر اس پارلیمانی کمیٹی سے بھی تو بات چیت کوئی نہیں ہو رہی نا ابھی. سر میں آپ کو اپنی سنجیدگی بتا سکتا ہوں کہ اسپیکر کی بنائی ہوئی کمیٹی آج بھی انٹیکٹ ہے. ٹھیک ہے, آپ نے اس کی توڑنے کا, ٹوٹنے کا یا غیر فعال ہونے کی اس کو کوئی خبر اس کی نہیں ہے, وہ بالکل فعال ہے, دیٹ از انٹیکٹ. لیکن عمران خان کو اپنی پارلیمنٹ پہ, اپنی پارلیمنٹ کے ممبران پہ کوئی اعتماد ہی نہیں ہے. ٹھیک, لیکن اختیار صاحب ایک چیز سر یہ بھی بتائیں کہ خیبر پختونخوا کے اندر پی ٹی آئی کی جو صوبائی حکومت ہے وہ دہشت گردی کے خلاف جو کارروائیاں ہیں, جو امن امان کی صورتحال ہے, اس کے اوپر ایک تنقید بھی ہوتی ہے. کچھ رہنما کہتے ہیں کہ ہم آن بورڈ ہیں, کچھ رہنما کہتے ہیں کہ جو صوبے کے اندر ہو رہا ہے اس میں پی ٹی آئی کی رضامندی شامل نہیں ہے. آپ کا اپنا تعلق سر خیبر پختونخوا سے, آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں, یہ کنفیوژن ہے کیا؟ دیکھیں, ایک ہوتا ہے نا مطلب ایک بڑا آپریشن جس کو کومبنگ کہتے ہیں, اور وہ ایک سرے سے دوسرے سرے تک سارے علاقے کو آپریشن کلین اپ کیا جاتا ہے, صاف ستھرا کیا جاتا ہے. اس طرح کا کوئی آپریشن نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے, خیبر پختونخوا میں کائنیٹک طرز کے اوپر اور کچھ ایسے انٹیلیجنٹ کارروائیاں جو ہیں وہ ہوئی جا رہی ہیں. جیسے میں پچھلے دنوں میں محترم سابق وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق صاحب ہم گئے تھے باجوڑ,
तो बाजौड़ में हम वहाँ पर मौजूद थे कि वहाँ के डिप्टी कमिश्नर ने हमें आके मोबाइल पे एक तस्वीर दिखाई कि बाहर धमाका हो गया है, उसमें एक नौजवान क्रिकेट के मैदान में धमाके में वो जान। तो अब ऐसी जगह पे कार्रवाई करने के लिए किसी ऑपरेशन की करने की कोई आपको मतलब अनाउंस करने की जरूरत नहीं होती है। लेकिन दूसरा कुछ मैं ये भी कहूंगा कि हमारे जितने दोस्त साथी कबाइली अजला के हमारे भाई हैं, बहनें हैं, दोस्त हैं, बेटे हैं, बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, वो ऐसे लोगों को पनाह ना दें कि जिनके पीछे कार्रवाई करनी पड़ती है। वो ऐसे लोगों को अपना मेहमान बना के ना रखें जो हुकूमत को, रियासत को मतलूब होते हैं। तो आपके मुताबिक वो पनाह दे रहे हैं सर? अगर कोई पनाह दे रहा है तो डेफिनेटली इसके मतलब कोई पराया शख्स तो नहीं आ सकता ना। मुझे बताइए ना, मैं नादिर गुरमानी साहब, कोई बाहर से कोई शख्स आ सकता है जिसको आप पनाह ना दें, मैं न दूं, हमारे घर वाले ना दें? वो कहाँ पे रह के करेगा कार्रवाई बैठकर? कोई तो पनाह देता है ना, कोई तो फैसिलिटेशन करता है। फिर ऐसे मामलात में मुल्क के अपने लोग भी मारे जाते हैं जब आप सडन ऑपरेशन करते हैं, जब आप हवाई कार्रवाई करते हैं उस पर। तो सर हम ये कह सकते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो दहशतगर्द हैं उनको पनाह दी जा रही है लोकल्स की तरफ से? मतलब कहीं से तो कोई उनको फैसिलिटेशन हो रही है ना। सही, कहीं से तो फैसिलिटेशन हो रही है। ठीक नाज़रीन, यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। इख्तियार साहब, आज असद कैसर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और उन्होंने ये भी एक नुक्ता उठाया कि जो कबायली इलाकों के मर्जर का एक फ़ैसला था और जो उस वक्त वादे किए गए थे, वो वादे खैबर पख्तूनख्वा के साथ जो किए गए वो अभी तक पूरे नहीं हुए। आप इस मौक़िफ़ की तायद करते हैं सर? देखिए, असद कैसर लोगों की अपनी कंट्रीब्यूशन क्या है इन कबायली अजला के लिए? 570 अरब रुपया हमने दिया है अब तक जी। वो सारा ये खा गए असद कैसर लोग, इनकी हुकूमत लोग, ये सारा खा गए। इन्होंने सीटीडी को खड़ा ही नहीं किया। वो हमने पैसे इनको दिए थे कि आप सीटीडी को स्टैंड अप करें, खड़ा करें, तो मस्कुलर बनाएं। कबायली अजला में 13 साल इनकी हुकूमत को हो गए। ये मुझे असद कैसर को मैं चैलेंज करता हूँ, मुझे एक कॉलेज दिखा दे इन्होंने बनाया हो, एक स्कूल, एक अस्पताल इन्होंने बनाया हो, एक सड़क इन्होंने बनाई हो। सारा वो हमारे दौर का, हमारे वक्त का बनाया हुआ इंफ्रास्ट्रक्चर अभी तक यूज हो रहा है। इनकी तो कोई कंट्रीब्यूशन ही नहीं है। ये सिर्फ बस मीडिया टॉक्स तक ही महदूद है और सोशल मीडिया तक महदूद है। इसी का ये लीडर है, इससे ज्यादा इनका क्या काम है? चल ठीक है, एक आखिरी सवाल होगा इख्तियार वली खान साहब के, ये जो जजेस का सर मामला है या मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब की दरख्वास्त थी, वो दरख्वास्तें एतराज़ात लगा कर वापस कर दी गई हैं। ये जजेस का मामला सर, ख़ास तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मामला, जो जजेस के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, आप कोई देख रहे हैं कि ये मामला हल की तरफ जाएगा कि जजेस खुद जो हैं उनको सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ रहा है? देखिए, मैं आपको एक बात बताता हूँ। मैं रात को इमरान खान साहब की एक मैंने ट्वीट पढ़ी थी कि जो जजेस जा रहे हैं और ये दरखास्तें लेकर उधर खड़े हो रहे हैं, ये तारीख के हीरो हैं जी। तो फिर अब खान साहब से बंदा ये पूछे कि क्या काजी फायज ईसा को आपने हीरो मान लिया है? जब वो करते थे तो शरारत थी, अब ये करते हैं तो हीरो हैं। तो मेरे तेरा जज मेरा जज, तेरा साफी मेरा साफी, तेरा खिलाड़ी मेरा खिलाड़ी, तेरी टीम मेरी टीम, ये चीजें बंद कर देनी चाहिए। जजों को अपना काम करने दे, अदालतों को अपना काम कर लेने दे। और कुछ जजेस जो हैं उन पर वैसे भी लेबल लग चुका है कि ये प्रो पीटीआई थे या प्रो इमरान खान। अच्छा, ये वो जजेस जो कहते होते थे कि हमने तो लॉ को नहीं देखना, हमने तो मदर हुकूमत भी समझती है सर? हुकूमत नहीं समझती है, ये आवाम समझ, ये अच्छा। पब्लिक समझ के, पब्लिक है बड़ी समझदार है। सही सही। उनको पता है कि कौन ये जजेस थे। जो एक वजीर आजम आता है तो उसको सिजलियन माफिया कहता है, गॉड फादर कहता है। दूसरा वजीर आजम होता है, साबिक वजीर आजम, तो उसको कहते हैं ओए डार्लिंग, गुड टू सी यू, आपको देख के बड़ी खुशी हुई। तो ये डबल स्टैंडर्ड जजों का भी है। और दूसरा, हमारे जजों का अपना स्टैंडर्ड जो माजी है वो भी कुछ ज्यादा। चलें, ठीक है इख्तियार साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने की। सो मच नाजरीन, इख्तियार वली खान साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद
गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। मुल्क में जो सियासी सूरत हाल है उस हवाले से गुफ्तगू आपने सुनी। अब जो क्लाइमेट चेंज का एक अहम मामला है उस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। और डॉन मीडिया ग्रुप की जानिब से ब्रीथ पाकिस्तान के तहत जो एयर पोल्यूशन के हवाले से कॉन्फ्रेंस के इनेकाद का ऐलान किया गया है जो कमिंग मंथ में होगी, और इसी के साथ साथ उस कॉन्फ्रेंस में अहम शख्सियात जो हैं वो खिताब भी करेंगी और अपनी तजावीज़ भी सामने रखेंगी। एक अहम मामला है। ज़ैनब नईम साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। ज़ैनब साहिबा, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि क्लाइमेट चेंज के हवाले से, ख़ास तौर पर जो एयर पोल्यूशन के हवाले से डॉन मीडिया ग्रुप की जानिब से एक कॉन्फ्रेंस का ऐलान किया गया है, ये किस हद तक आप समझती हैं कि मौजूदा हालात के तनाजुर में एक अहम फ़ैसला है? जी बिल्कुल, मुल्क में इस वक्त क्लाइमेट चेंज के गिर्द आगाही बहुत ज़रूरी है और बाकी मुख्तलिफ सेक्टर्स जिसमें प्राइवेट सेक्टर है, डेवलपमेंट सेक्टर है, उन सब की राय इसमें शामिल होना, उन सब की जो है उनका स्टांस क्या है उसको जानना बहुत ज़रूरी है, जिसके लिए मेरे ख्याल से डॉन की ये जो कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जा रहा है ये बहुत अहम रोल प्ले कर सकती है। और इस मामले को जो अहमियत है जो इस वक्त तक मुझे लगता है उतनी अहमियत नहीं दी जा रही, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर के लेवल पे है, पब्लिक सेक्टर के लेवल पे, ये कॉन्फ्रेंस एक अहम रोल प्ले कर सकती है कि इसकी अहमियत को उजागर करने के लिए। और इसमें मीडिया का बहुत अहम किरदार है, तो डॉन ग्रुप का जो इसमें रोल है वो साबित करेगा कि मीडिया और डिफरेंट सेक्टर्स को कैसे ऑन बोर्ड करता है कि हम क्लाइमेट एक्शन प्लानिंग अपनी स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग कर सकें। तो दिस इज अ गुड इनिशिएटिव। जी, लेकिन आपकी नज़र में सबसे बड़ी वजूहात क्या हैं एयर पोल्यूशन के हवाले से? जैसे आपने जिक्र भी किया कि शायद तवज्जो नहीं दी जाती, तो क्या होना चाहिए आपकी नज़र में? देखिए, मैं पहले इसको थोड़ा साइंस से कनेक्ट करूंगी क्योंकि साइंस और पॉलिसी में गैप्स की वजह से हमारी अंडरस्टैंडिंग कम है। आप इस चीज को ऐसे समझें जैसे वाटर शेड होता है, इसी तरह से एक एयर शेड होता है। तकरीबन ये जो इंडो गैंगेटिक प्लेन है या इंडियन पंजाब और पाकिस्तानी पंजाब है, ये तकरीबन 5 से 7 लाख स्क्वायर किलोमीटर का इलाका है जिसको हम एयर शेड कहते हैं। यहाँ पे यहाँ के मौसम और हवा की वजह से जो प्रैक्टिसेस होती हैं इंडस्ट्री की, क्रॉप बर्निंग या ये जो फुजला जलाया जाता है एग्रीकल्चर सेक्टर का, इसके अलावा कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री और जो गाड़ियों के धुएं हैं, वो यहाँ पे आबो हवा ऐसी है कि हल्का सा मौसम जब ठंडा होता है तो ठंडी हवा की लेयर यहाँ पे पोल्यूटेंट्स को अपने अंदर ट्रैप कर लेती है, जिसकी वजह से यहाँ पे स्मॉग का मसला शुरू हो जाता है। तो ये पूरा एयर शेड इसके मद में आ जाता है। ये नासा के सैटेलाइट डेटा ने साबित किया हुआ है इस एयर शेड में पोल्यूटेंट्स की मूवमेंट। इसीलिए जहाँ हमारी अपनी एक्टिविटीज एयर पोल्यूशन कॉज करती है वहाँ ट्रांस बाउंड्री फैक्टर भी इस वजह से बहुत अहमियत का हामिल है कि उसकी वजह से भी यहाँ की पोल्यूशन और वहाँ की पोल्यूशन जो है इस मसले को बढ़ाती है। तो ये एयर शेड की वजह से एयर पोल्यूशन में हम यहाँ पंजाब साइड पे ज्यादा देखते हैं। फिर इसमें अगर आप कंट्रीब्यूशन की बात करें, कौन से सेक्टर्स, जैसे मैंने जिक्र किया एग्रीकल्चर में क्रॉप बर्निंग, हमारी गाड़ियों, पुरानी गाड़ियों का धुआं, व्हीकुलर एमिशन, इंडस्ट्री के जो धुआं है खासतौर पे इंडियन साइड से, फिर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज, जब आपका स्मॉग सीजन होता है तो जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं वो भी बहुत ज्यादा इसमें अफेक्ट करते हैं। तो इसमें पार्टिकुलेट मैटर 2.5 जिसका साइज होता है वो बहुत ज्यादा फैलना लेकिन ज़ैनब साहबा, माजरत आपकी बात काट रहा हूँ, ये जिन चीज़ों का आप जिक्र कर रही हैं, गाड़ियाँ हो गई, फसल जलाना, ये चीज़ें, आप नहीं समझती कि ये वो चीज़ें हैं जिन पर काम अगर किया जाए तो मुमकिन है इस मसले पर काबू पाना? बिल्कुल, ये वो चीजें हैं जिस पे इजीली जो है हम कंट्रोल कर सकते हैं। खासतौर पे अगर पाकिस्तान की बात करूं तो पाकिस्तानी पंजाब गवर्नमेंट ने पिछले 2 से ढाई सालों में कुछ ऐसे मेजर्स लिए हैं जिनका हम बेहतर इफेक्ट अगले 2 से 3 सालों में देखना शुरू कर देंगे, जिसमें उनके एंटी स्मॉग मेजर्स में कुछ ऐसी चीजें हैं जैसे कि व्हीकल एमिशन टेस्टिंग उन्होंने शुरू की, जो कि कितने व्हीकल्स को फाइन हुआ, गाड़ियों को फाइन होता है जो पुराने स्टैंडर्ड के धुएं पर होती हैं, नए स्टैंडर्ड के धुएं पर नहीं होती और उससे पोल्यूशन फैलती है। इंडस्ट्रीज हो, ये जो ईंटों के भट्टों का धुआं होता है उसको कंट्रोल करने के लिए ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी के पे बात की गई और इसको कंट्रोल किया भी जाता है, ये आप भी जानते हैं। लेकिन यहाँ पे ना हमें थोड़ी, और फिर हमारी जो सीएम साहिबा है उन्होंने लास्ट ईयर इस चीज़ का भी इजहार किया था कि हम इंडिया से बात करने को भी तैयार हैं कि एयर पोल्यूशन पे काबू पाया जा सके। तो हर तरह के डिप्लोमेटिक मेजर्स भी पाकिस्तान ने खोले हुए हैं, लेकिन जहाँ पे ट्रांस बाउंड्री फैक्टर आता है वहाँ पे बहुत चैलेंजेस आ जाते हैं कि वहाँ पे भी ये मेजर्स लिए जाने चाहिए। और डेटा शेयरिंग बहुत ज़रूरी
ضروری ہے, پلس اس میں آپ کو ہولسٹک پلاننگ چاہیے. مثال کے طور پہ آپ کو اپنے گرین زون بڑھانے ہوتے ہیں, گرین بفر زونز یعنی جنگلات بڑھانے ہوتے ہیں تاکہ ہوا کو صاف رکھا جا سکے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ جو کنسٹرکشن ایکٹیویٹی ہے, اسموگ کی سیزن شروع ہونے سے پہلے اس کو تھوڑا سا لمٹ کر دیا جائے تاکہ وہ ڈسٹ پارٹیکلز اتنی وہ نہ پھیلا سکے. اور انڈسٹریل ایمیشنز کو بھی آپ پلوٹر پے پرنسپل لگاتے ہیں کہ پولوشن جہاں انڈسٹری سے زیادہ ہو رہی ہے ان کو فائن کیا جائے اور ان کی پولوشن کنٹرول کی جائے مختلف ایکٹیویٹیز کے ذریعے. تو یہ سارے اسموگ سے پہلے والے میئرز ہیں, اگر یہ لے لیے جاتے ہیں تو آپ کو بالکل اس میں کمی جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں اگلے کچھ سالوں میں. چلیں ٹھیک ہے زینب صاحبہ, بہت شکریہ آپ کا. زینب نعیم صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی, اور اس وقت جو ملک کو کلائمیٹ چینج کے حوالے سے جتنے چیلنجز ہیں جن کا ذکر بھی ہوتا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ جو ایئر پولوشن کے حوالے سے جیسے ہم نے ذکر کیا کہ بہت سے ایسے اقدامات ہیں جس پر پنجاب حکومت بھی کام کر رہی ہے, اور باقی جو نکات سامنے آتے ہیں, جو تجاویز سامنے آتی ہیں, اگر ان پر کام کیا جائے تو ایئر پولوشن کا جو ایک چیلنج ہے اس پر بھی قابو پایا جا سکتا ہے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.